हमारा टाइम क्यों नहीं चेंज हो रहा? हम क्यों वहां पर फंस के रह गए हैं? हम क्यों जो है वो हमारी सिचुएशन चेंज ही नहीं होती? हम उसी लूप में एक चले जा रहे हैं जो हमारा एक चला हुआ आ रहा है कि हम एक डिप्रेस सिचुएशन में हैं या हम आगे बढ़ ही नहीं पा रहे हैं। दुनिया को हम देखते हैं कि वो निकल जाता है, कोई अच्छा फेज आता है, फिर बुरा फेज आता है, फिर अच्छा फेज आ जाता है, लेकिन हमारा बुरा फेज क्यों चले जा रहा है और हम क्यों उससे उभर नहीं पा रहे हैं? ऐसी थिंकिंग मेरे भी जहन में आती थी अनटिल मैंने ये चीज ऑब्जर्व और महसूस और एक्सपीरियंस ली। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल एंड टुडे वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट a very important thing that comes to our mind often कि हमारी लाइफ क्यों स्टक है, हम क्यों नहीं आगे बढ़ते और हम क्यों जो है वो अपनी सिचुएशन से ऊपर नहीं उठ पा रहे हैं, हम आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, हमारी सिचुएशन क्यों चेंज नहीं हो रही है। इन सब का एक बहुत ही सिंपल और बहुत ही कम लफ्जों में अगर मैं जवाब दूं कि अल्लाह ताला आपकी सिचुएशन तब तक नहीं बदलता जब तक आप अपनी सिचुएशन से लेसन्स नहीं ले लेते, आप अपनी सिचुएशन से जो है वो सबक हासिल नहीं कर लेते कि आपको क्या अल्लाह ताला समझाना चाह रहा था उस सिचुएशन में डालकर और आपको अल्लाह ताला क्या बनाना चाह रहा था उस वो सिचुएशन देकर। एग्जाम्पल्स तो मैं आपको अपनी ही लाइफ से देती हूँ क्योंकि मुझे सिर्फ अपनी ही लाइफ के बारे में पता है कि मैंने क्या एक्सपीरियंस किया और उससे मैं कैसे निकल पाई। मेरी सिचुएशन के थ्रू मेरे बहुत बड़ा लेसन, मेरी लाइफ का सबसे बड़ा लेसन वो ये था कि अल्लाह के अलावा आपकी डिपेंडेंसी किसी के ऊपर नहीं होनी चाहिए। अल्लाह के अलावा आपको किसी को भी अपना सेंटर नहीं बना लेना चाहिए कि यही है तो सब कुछ है और यही होगा तो जिंदगी आगे है, वरना कुछ नहीं है। क्योंकि मुझे अल्लाह ताला ये समझाना चाहता था कि इंसान किसी का नहीं है और इंसान का तो अल्लाह का बनाया हुआ है, आज है कल नहीं है, कुछ पता नहीं है, कुछ मालूम नहीं है कि क्या सिचुएशन हो जाएगी। मैं अपनी डिपेंडेंसी किसी जॉब पे बना लेती हूँ, मैं अपनी डिपेंडेंसी किसी अर्निंग पर बना लेती हूँ, तो अल्लाह ताला वो भी लेकर बता देता है कि भाई ये भी तुम्हारे लिए नहीं है, ये भी तुम इस पे डिपेंडेंट नहीं हो सकते कम्प्लीटली और तुम मुझे नहीं छोड़ सकते इसके चक्करों में, तुम मुझे निग्लेक्ट नहीं कर सकते इन चक्करों में। और तुम्हारे लिए सबसे बड़ा जो एक जिंदगी में तुम्हारा एक सेंटर होना चाहिए वो अल्लाह के इर्द गिर्द होना चाहिए। अल्लाह ही से हर चीज जो है वो आपकी कनेक्टेड होनी चाहिए। जो काम भी तुम अपनी जिंदगी में करो वो अल्लाह की तरफ तुम्हें ले जा रहा हो, वो अल्लाह से तुम्हें मजीद करीब कर रहा हो। और अगर तुमने कोई भी ऐसे काम करना शुरू कर दिए जो जिसमें तुम्हें लगता है कि नहीं ये होगा तो मेरी जिंदगी आगे बेहतर हो सकती है या फिर आगे चलकर मुझे कभी ना कभी इस इंसान की जरूरत पड़ सकती है, तो मैं इसको अभी से प्लीज करना शुरू कर दूं, अल्लाह ताला उस इंसान को तुम्हारी लाइफ से हटा देता है। अल्लाह ताला उस सहारे को जो तुम समझते हो कि तुम्हारा सहारा है, उस सहारे को तुमसे छीन लेता है। अब चाहे वो पैसे की फॉर्म में हो, चाहे वो दोस्त की फॉर्म में हो, चाहे वो स्पाउस की फॉर्म में हो, चाहे वो तुम्हारे पेरेंट्स हो या चाहे वो तुम्हारी अपनी औलाद हो। अगर तुमने किसी पर भी अपनी डिपेंडेंसी बना ली है तो अल्लाह ताला उस चीज को तुमसे दूर करके तुम्हें आजमाएगा कि तुम्हारा अल्लाह के सिवा आखिर कौन है, कोई भी नहीं है। और अल्लाह ताला सबसे बड़ा यही सबक दे रहा होता है। मेरी सिचुएशन में ये सबक था, लेकिन आपकी सिचुएशन तब तक चेंज नहीं होगी अगर आप उससे आगे बढ़ोगे नहीं। अब तुम लोगों को लग रहा होगा, कुछ लोगों की शादियां खत्म हो जाती है तो उनको लगता है उनकी शादी क्यों नहीं हो रही है, या चलो जिनकी शादी अभी तक हुई नहीं है और एज जो है वो 30 से एक्सीड कर गई है, तो वो सोचते हैं कि अल्लाह ताला हमारी सिचुएशन क्यों नहीं चेंज कर रहा, अल्लाह ताला हमारी शादियां क्यों नहीं कर रहा, अल्लाह ताला से हम कब से मांग रहे हैं कि हमारी शादी हो जाए। क्योंकि अल्लाह ताला तुम्हें जो भी तुम्हारे प्रपोजल्स आए, जो भी तुम्हारे रिश्ते आए या जो भी लोग तुमसे टकराए गए, वो तुमने उनसे अल्लाह ताला तुम्हें कोई ना कोई लेसन देने की कोशिश कर रहा था, जो लेसन तुमने लेने की कोशिश नहीं की या जो लेसन अभी तक तुम समझे नहीं हो कि किन लोगों की तरफ जाना चाहिए और किन लोगों से तुम्हें दूर हो जाना चाहिए, तुमने वो लेसन लेने की कोशिश नहीं की। अब इसी तरह से अगर मैं एग्जाम्पल दूं कि अल्लाह ताला, तुम सोच रहे हो कि मैं इतने अरसे से इस जॉब के पीछे पड़ा हुआ हूँ लेकिन मेरी इस तरह की जॉब नहीं होती, मैं बहुत बुरी तरह से फंसा हुआ हूँ, लेकिन मैं कब से कोशिशों में लगा हुआ हूँ जॉब हो जाए, ये वाली जॉब मिल जाए, लेकिन मुझे वो जॉब नहीं मिलती। तुम्हें जो भी रिजेक्शंस मिले हैं, तुममें शायद कुछ कमी है जो अल्लाह ताला तुम्हें उस कमी पर काम करने का टाइम देना चाहता है कि तुम उस पर काम करो, तुम उस काबिल बन जाओ और फिर तुम्हें वो जॉब दी जाए। तुम्हें उस वक्त क्या फील हो रहा होता है कि नहीं मुझे बस अब ये मिल जानी चाहिए, आई एम फुली प्रिपेयर्ड और मेरे लिए यही जॉब बेस्ट है। लेकिन एट द सेम टाइम तुम्हें नहीं मालूम कि तुम्हारे लिए क्या बेस्ट है, अल्लाह को मालूम है तुम्हारे लिए क्या बेस्ट है और इस वक्त तुम इस चीज के लिए अप्रोप्रिएट हो भी या नहीं। तो हो सकता है अल्लाह ताला तुम्हें वो टाइम दे रहा है कि तुम उसमें जो है वो अपने ऊपर कुछ और मजीद काम कर लो और कुछ और अपने अंदर
स्किल्स पैदा कर लो जिसकी वजह से तुम उस जॉब के लिए पूरे पूरे हकदार बन जाओ, और उस जॉब में जाकर उसके बाद तुम्हें जो है वो सिर्फ और सिर्फ आगे की तरफ बढ़ने के मौके मिले। ये नहीं कि तुम कहीं भी कोई भी चीज तुम्हें रोक रही हो आगे बढ़ने से। तो अल्लाह ताला वो टाइम तुम्हें इसलिए दे रहा है ताकि तुम उससे सीख लो कुछ। अल्लाह ताला जो भी रिजेक्शन दे रहा है उसके पीछे ये रीजंस है ऑब्वियसली कि आप नहीं जानते बेहतर क्या है, आप नहीं जानते कौन सा वक्त बेहतर है, लेकिन अल्लाह जानता है कौन सा वक्त बेहतर है। अल्लाह ताला को मालूम है कि कौन सी चीज तुम्हें किस वक्त पे मिल जानी चाहिए और कौन सी चीज अभी तुम्हारे लिए जरूरी नहीं है, लेकिन जब तुम्हें मिलेगी तब तुम उसके लिए फुली प्रिपेयर्ड हो। तुम उस चीज के पीछे पड़ जाते हो, तुम जिदे करने लगते हो अल्लाह से कि मुझे तो वो चीज चाहिए ही चाहिए, तुम लेकिन उसके लिए मेहनत नहीं करते, तुम उसके लिए कुछ करने की कोशिश नहीं करते, तुम अपने आप को मजीद डेवलप करने की कोशिश नहीं करते, तुम्हें लगता है जो तुम्हें मालूम है उतना तुम्हारे लिए काफी है। अल्लाह ताला चाहता है कि तुम परफेक्टली उस पोजीशन पे जाओ और फिर जो है वो आगे की तरफ बढ़ते जाओ। हिकमत अल्लाह ताला की, अल्लाह ही जानता है, लेकिन मैं जो अब तक मुझे चीजें समझ में आई है, किसी भी चीज की देर, किसी भी चीज की जल्दी, ये सिर्फ हमारे दिमाग में है। हमें हर चीज जो है वो अपने सही वक्त पर ही मिलती है। मेरी डिवोर्स हुई और मेरे जैसे बहुत सी लड़कियों की भी डिवोर्स हुई, ठीक है, और उसके बाद जो है वो मैंने एक सोशल मीडिया पे स्टार्ट किया और मैंने उसके बारे में बात करना स्टार्ट किया, तो मुझे बहुत से लोगों ने कहा हमारी डिवोर्स हो गई है, क्या हमें अच्छा इंसान मिलेगा, हमें अब अच्छा इंसान मिलेगा, हम क्या आगे बढ़ पाएंगे, हमारी शादी हो जाएगी। तुम लोगों ने क्या किया है, तुम लोगों ने एक चीज को अपना, कुछ लोगों ने, तुम लोगों ने नहीं मैं बोलूंगी, लेकिन कुछ लोगों ने क्या किया कि उस चीज को, जो चीज तुमसे ले ली जाती है ना, हम उस चीज के पीछे और ज्यादा पड़ जाते हैं। जो चीज हमारे हमसे छूट जाती है ना, हम उस चीज के और पीछे पड़ जाते हैं। जैसे एक फैमिली हो, एक शौहर हो, एक बच्चे हो, घर हो, हम सब जो है ना फिर उसके लिए लग जाते हैं जो हमसे ले लिया जाता है। तो ये ह्यूमन नेचर है, इट्स ओके। लेकिन आपने क्या किया कि अल्लाह ताला ने आपसे एक चीज ली, आपने उस चीज लेने के पीछे के लेसन्स को नहीं समझा, आपने वजूहात पे, मसलहत पर कोई गौर नहीं किया, बस आप लग गए कि अब हमें कोई और बंदा मिल जाए, अब हमारी कोई यहीं और लाइफ सेट हो जाए, हम किसी और के साथ जो है वो अपनी लाइफ स्पेंड करने लगे। तुम्हें ना, अब मैं बताऊं क्या होता है, फिर दूसरी शादी तुम फौरन कर लेते हो, तुम दूसरी शादी के पीछे फौरन लग जाते हो कि अच्छा ठीक है अब हमें एक दूसरी शादी होगी। अल्लाह ताला दे भी देता है तुम्हें वो, अल्लाह ताला ने तुम्हें वो नवाज भी दिया, दूसरा बंदा भी दे दिया, लेकिन तुमने पिछली वाली गलतियों से सीखा नहीं। तो क्या हुआ, जो दूसरा बंदा मिला, और मोस्टली केसेस में क्या होता है, दूसरी जो शादियां हुई भी होती है वो भी सही नहीं चल रही होती, क्योंकि आपने पिछली गलतियों से सीखा ही नहीं होता, पिछली गलतियों से आपने लेसन लिए ही नहीं होते, सबक आपने कोई सीखा नहीं होता, आप आगे बढ़ जाते हो और आपको वैसे ही इंसान टकर जाता है जैसा आपका वो पहला इंसान था। हो सकता है, मैं मानती हूँ कि आपकी भी गलतियां थी, आपकी भी उस रिलेशनशिप थी, आपने अपनी गलतियों से भी नहीं सीखा, आपने वही गलतियां दूसरे रिलेशनशिप में भी रिपीट की। तो क्या है कि वही सिचुएशन जो है वो कंप्लीटली जो है वो रिपीट हो रही है, बार बार आ रही है आपके सामने, और बार बार आपको जो है वो उसी का सामना करना पड़ा है, उन्हीं प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा है, उन्हीं चीजों का सामना करना पड़ा है आपको, उन्हीं लोगों के, ऐसी उसी तरह के लोग मिल रहे हैं, उसी तरह का ससुराल मिल रहा है, क्योंकि अल्लाह ताला ने तुम्हें टाइम दिया कि तुम उससे चलो हील हो। हील होने के बाद तुम अपने आप पर जिंदगी, अपने आप पर टाइम लगाओ कि तुम पे, तुम्हारी दोबारा से किसी पर डिपेंडेंसी ना बने, तुम दोबारा से जो है वही ना गलतियां करती रहो जो तुमने पिछली दफा की थी। पिछली दफा तुम मासूम थी, नादान थे, लेकिन इस दफा तुम्हारे साथ क्या था, तुम समझदार हो गए, तुम बच्चों वाले हो गए, लेकिन तुम्हारी गलतियां सेम है। कैसे? क्यों? अल्लाह ताला ने तो तुम्हें दिया ना संभलने का मौका, लेकिन तुमने उस संभलने के मौके में दूसरे लोगों को ढूंढना शुरू कर दिया कि हाँ अब मुझे ये मिल जाए, वो मिल जाए। मेरी लाइफ का सबसे बड़ा लेसन एक तो उससे ये हो गया कि मुझे अल्लाह ताला ने बता दिया कि सिर्फ अल्लाह ताला है और कोई नहीं है किसी का। और दूसरी बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट बात कि आपको अल्लाह ताला के बाद खुद पर डिपेंडेंट होना है, किसी इंसान, किसी मटेरियल, किसी भी चीज पर डिपेंडेंट नहीं रहना है। ये दो बहुत बड़े लेसन थे जो अल्लाह ताला ने मुझे उस वक्त दिए कि नो मैटर व्हाट, अल्लाह ताला के बाद इस दुनिया में तुम्हारे लिए तुम ही हो और कोई नहीं है। तो तुम्हें खुद कुछ करना है, खुद के बेसिस पर कुछ करना है, खुद कुछ करना है, तभी जिंदगी आगे बढ़ेगी, वरना जिंदगी को अल्लाह ताला ना उसी सर्कल पे चलाता रहेगा कि तुम जो है वो फिर से, अगर मैं अभी लग जाती ना कि मुझे कोई शादी करने के लिए मिल जाए, मैं शादी कर लेती हूँ और ना मैं सेटल हो जाती हूँ, और हो भी जाती, मैं क्यों नहीं होती, बहुत से लोग हो रहे हैं तो मैं भी हो जाती, ज़ाहिर है। मैं अभी जो है वो और कुछ नहीं करना, मुझे आगे कोई नहीं देखना, बस मुझे शादी हो और फिर मैं दूसरे बंदे पे जाके जो है वो फिर से डिपेंडेंट हो जाती हूँ। मैं दूसरे बंदे पे इमोशनली, फाइनेंशियली, मोरली, हर चीज के लिए मैं अब दूसरे बंदे पे डिपेंडेंट हो जाती हूँ। मेंटली सपोर्ट के लिए अब मेरे लिए दूसरा बंदा हो जाएगा।
میری وہی سچویشن ریپیٹ ہوتی کیونکہ میں وہی غلطی ریپیٹ کر رہی ہوں. میں پہلے بھی دوسرے بندے پر جو ہے وہ بہت زیادہ برڈن کر دیا تھا, میں نے ہی برڈن کر دیا تھا. obviously کسی کی بھی رسپانسبلٹی نہیں ہے آپ کو خوش رکھنا, کسی کی رسپانسبلٹی نہیں ہے آپ کی ہر اگر آپ کی مانگیں بہت ہیں, اگر آپ کو ایک رشتے سے بہت کچھ چاہیے تو ضروری تو نہیں ہے نا وہی پرووائڈر ہے تو وہی ہر چیز کرے. تمہارے لیے فائنینشلی پرووائڈ کرے, تمہارے ایموشنل نیڈس کو بھی دیکھے, تمہاری خوشیوں کو بھی دیکھے, تمہارے موڈس کو بھی دیکھے. ہی از ناٹ ریسپانسبل فار ایوری تھنگ. تو میں کیسے کسی پر بھی اپنی خوشیوں کے لیے بھی ڈیپینڈنٹ ہو جاؤں, یا یہ ہوگا تو میں خوش رہوں گی, یہ آس پاس ہوگا اس کا موڈ اچھا ہوگا تو میں خوش رہوں گی. ایسا نہیں ہو سکتا نا. تو کیا ہوگا, دوبارہ سے میں وہی چیزیں فیس کروں گی, میں دوسرے بندے کو بھی اپنے آپ سے تھکا دوں گی, میں خود بھی اس سچویشن سے تھک جاؤں گی, اور پھر وہی پورا ایک سینیریو, پوری ایک سچویشن ریپیٹ ہو جائے گی. خدا نہ خواستہ کہ میں دوبارہ سے اسی پوزیشن پہ آ کے کھڑی ہو جاؤں گی کہ اس کے ساتھ رہ سکتی ہوں, اس کے ساتھ نہیں رہ سکتی ہوں. وہ بھی یہ سوچا ہوگا اس کے ساتھ آگے زندگی گزر سکتی ہے یا نہیں گزر سکتی ہے, اور اللہ نہ کرے اٹ ول اینڈ ان ڈیورس. کیونکہ ہماری غلطیاں دوبارہ سے ریپیٹ ہوئی, ہم نے وہی سب کچھ کیا, ہم نے سیکھا ہی نہیں, ہم نے سمجھا ہی نہیں, ہم نے ضد لگایا. اللہ سے ضد نہیں لگانی ہے. اللہ تعالیٰ میری اس سال شادی ہو جانی چاہیے, اللہ تعالیٰ مجھے اس مہینے جاب مل جانی چاہیے, اللہ تعالیٰ مجھے اب یہ نیا سال شروع ہو گیا مجھے جاب مل جانی چاہیے والی, میں نے اس کے لیے محنت کی, اللہ تعالیٰ مجھے اسی فیلڈ میں جانا ہے, مجھے اسی فیلڈ میں جانا چاہیے. میں پیچھے لگی ہوئی ہوں کچھ چیزوں کے, لیکن اگر وہ میرے لیے صحیح نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ 2-3 دفعہ سائنس دے گا, لیکن پھر اللہ تعالیٰ تمہاری دعا سن لے گا, اور تمہاری دعاؤں کو سنتے ہوئے تمہیں وہ دے دے گا جو تمہیں چاہیے. لیکن پھر تمہیں پچھتانا پڑے گا, کیونکہ وہ اللہ کی رضا نہیں تھی, لیکن اللہ تعالیٰ نے تمہاری بات مانی, تمہاری دعا کو سن لیا, تمہاری دعا قبول کر لی, اور وہ دے دیا تمہیں. پھر تم بولتے ہو تو میری بہتری تھی تو اللہ تعالیٰ نے دیا کیوں؟ میں تو بہتری مانگ رہی تھی, میری بہتری بھی مانگ رہی ہو, پھر یہ بھی مانگ رہے ہو, تو پھر اللہ تعالیٰ کیسے تمہاری وہ کرے گا؟ تمہیں اللہ کو جب بول رہے ہو کہ بہتر کرنا اللہ تعالیٰ میرے لیے, اللہ تعالیٰ مجھے بہترین سے عطا کرنا, تو پھر سب اللہ پہ چھوڑ دو, ہر سچویشن اللہ پہ چھوڑ دو کہ میرا کام ہی نہیں ہے یہ مجھے کرنا ہی ہے, مجھے ڈے وائز اپنے اوپر محنت کرنی ہے, ہر دن مجھے اپنے اوپر محنت کرنی ہے, اسٹیپ ٹو اسٹیپ مجھے لے کر چلنا ہے اپنی لائف کو. لیکن یہ کیا ہوگا, کیسے ہوگا, کب ہوگا, یہ سب اللہ کے کام ہے. راتوں رات کسی کی زندگی نہیں بدلتی کہ آج وہ اگر جھوپڑی میں سو رہا ہے تو اگلے دن وہ بنگلے میں نہیں سو رہا ہوگا, ایسا نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ سنتا ہے, اللہ تعالیٰ اسباب بناتا ہے, اللہ تعالیٰ پوری سچویشن کریٹ کرتا ہے, اللہ تعالیٰ سینیریوز بناتا ہے, اللہ تعالیٰ پوری انوائرمنٹ ویسی کریٹ کرتا ہے. آہستہ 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 تم اس بنگلے تک بھی پہنچ جاتے ہو, لیکن تمہیں صبر کی بھی ضرورت ہے. اس دوران تمہیں اپنی دعاؤں کے قبول ہونے کا یقین ہونے کی بھی ضرورت ہے, اور تمہیں اللہ سے بہتر مانگتے ہوئے ساری سچویشن اللہ کے اوپر چھوڑنے کی بھی ضرورت ہے. جب ہم کسی کو یہ بولتے ہیں کہ دیکھو تم میرا یہ کام کر دینا, یہ کام تمہارے حوالے اور تمہیں یہ کام دیکھنا ہے. اگر کسی کے گھر میں کوئی شادی بیاہ ہو رہا ہے اور ہم کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے یہ کام آپ کے حوالے ہے, آپ کو یہ کام دیکھنا ہے, تو ہم پھر وہ کام چھوڑ دیتے ہیں نا. ہم اس کام کے بارے میں نہیں سوچے ہوتے. اگر ہم نے کسی کو بول دیا کہ آپ کو گیسٹ کو انوائٹ کرنا ہے تو آپ وہ کام اسی کا ہے, ہم نے اس کو چھوڑ دیا, ہم نہیں سوچ رہے اس بارے میں. تو جب تم اللہ کے سپرد اپنی زندگی کر رہے ہو, اپنے آپ کو کر رہے ہو, تو بس پھر چھوڑ دو ٹینشن, پریشان ہونا, کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا ہے. جو ہوگا, خدا نہ خواستہ کوئی بیماری آئے گی, خدا نہ خواستہ کوئی مصیبت آئے گی, خدا نہ خواستہ کوئی پریشانی آئے گی, تب بھی اللہ کا بہت شکر ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آ رہا ہے. کچھ بھی جو ہے, وہ پتا بھی جو ہے وہ اپنی مرضی سے نہیں ہل رہا ہے, تو پھر میری زندگی میں اگر کچھ ہو رہا ہے تو وہ اللہ کی مرضی کے بغیر کیسے ہو سکتا ہے. جب تم نے اپنی زندگی میں یہ سوچ لیا نا, تمہیں لگے گا یہ لوگ پریشان کیوں ہیں, یہ جو آس پاس لوگ ہیں یہ پریشان کیوں ہیں, یہ کس لیے پریشان ہو رہے ہیں, سب کچھ تو اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے, سب تو اللہ تعالیٰ سنبھال رہا ہے. اللہ کے حوالے اپنے آپ کو کر دو, اور اپنی زندگی کے بارے میں وہ سوچو کہ تمہیں اپنے آپ کو دیکھتے کہاں پر ہو. تم بہت خوش رہو, تم ہر وقت خوش رہو گے. موسٹلی پیپل آج می انسٹاگرام پر بہت سے لوگ پوچھتے ہیں سرو بھائی یہ سکون کیسے ہے, سرو بھائی یہ اندر سے جو ایک فیل ہوتا ہے کہ تمہارے اندر ایک سکون ہے, وہ کس طرح سے آیا ہے, وہ کیسے آیا ہے. وہ صرف اور صرف اس وجہ سے آیا کہ میں پریشان کیوں ہو رہی ہوں. میرے اختیار میں کوشش ہے, میرے اختیار میں اللہ تعالیٰ نے کوششیں دی ہیں, میرے اختیار میں فیصلے نہیں ہیں, میرے اختیار میں نہیں ہے کہ آگے کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا ہے. تو میں کیوں پریشان ہوں. جو سچویشن آئے, جیسی سچویشن آئے, مشکل سچویشن آئے, خراب سچویشن آئے, میں ایگزامس فیل کر رہی ہوں یا میں کچھ بھی کر رہی ہوں,
اللہ کی طرف سے اللہ تعالیٰ مجھے اور کچھ سکھانا چاہتا ہے, اللہ تعالیٰ مجھے کچھ اور بتانا چاہتا ہے. سروا تمہیں کچھ کمی ہے اس وقت, اللہ تعالیٰ تمہیں پریپیئر کرنا چاہتا ہے. اگر تمہیں وہ چیز نہیں مل رہی ہے جو تمہیں اس وقت چاہیے, تو اللہ تعالیٰ 110% آئی ایم شیور کہ اللہ تعالیٰ اس سے کچھ سبق دے رہا ہے, اللہ تعالیٰ کچھ سمجھا رہا ہے. سروا کہاں کمی رہ گئی, کیا تم ابھی جو ہے وہ دیکھ نہیں پا رہی ہو, تم وہ ابھی کر نہیں پا رہی ہو جو اللہ تعالیٰ تمہیں بتانا چاہ رہا ہے, سمجھانا چاہ رہا ہے. اللہ تعالیٰ سائنس دینے کی کوشش کرتا ہے, ہم سمجھتے نہیں ہیں. کسی بھی چیز میں ڈیلے بہت بڑا سائن ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں کسی چیز کے لیے پریپیئر کر رہا ہے, یا پھر ابھی وہ تمہارے لیے صحیح نہیں ہے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم مجھے اس بات پہ بھی یقین ہے کہ میں دعا مانگوں گی تو مجھے مل جائے گا. میں نے تو تہجد میں دعا مانگنی ہے تو مجھے مل جانا ہے. لیکن میں نے تہجد میں کیا مانگنا ہے, اللہ تعالیٰ میرے لیے بہتر کرنا, میرے اور میرے بچوں کے حق میں بہتر کرنا. اللہ تعالیٰ مجھے جتنی بھی آگے چیزیں ہوں, آگے لوگ ملے وہ اچھے ملے. اللہ تعالیٰ مجھے لوگوں کے شر سے محفوظ رکھنا. مجھے اپنی حفاظت کی دعا مانگنی ہے, مجھے اپنی بہتری کی دعا مانگنی ہے. مجھے اللہ تعالیٰ سے ضدیں لگانی ہی نہیں ہے. مجھے نہیں پتا نیکسٹ مومنٹ پہ نیکسٹ منتھ میں کون سے کام کر رہی ہوں گی, میں کس چیز سے ارن کر رہی ہوں گی, میری یہ جاب ہوگی نہیں ہوگی, میری یہ ارننگ ہوگی نہیں ہوگی, آئی ڈونٹ نو. لیکن مجھے کس بات کا بھروسہ ہے کہ میرے بچے میں بھوکے نہیں سوئیں گے. اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے کہ ہمارے پاس کچھ بھی کمی ہو جائے, کوئی بھی پرابلم ہو جائے, جیسی بھی پرابلم ہو, اللہ تعالیٰ کچھ نہ کچھ جو ہے وہ کھلا ہی دیتا ہے. کہیں نہ کہیں سے اللہ تعالیٰ پیٹ بھر ہی دیتا ہے. آپ کو نہیں پتا ہو کہ کہاں سے کیا آئے گا, کیا ہوگا, کیسے ہوگا, لیکن اللہ تعالیٰ آپ کو دے دیتا ہے, آپ کو نوازتا ہے. تو اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے کہ وہ اپنے بندے کا ہر طرح سے خیال رکھتا ہے, وہ اس کی لمٹ ہی تک اس کو جو ہے وہ آزماتا ہے. تو اس سے اور زیادہ بڑی بات کیا ہو سکتی ہے. میری وہ لمٹ ہے جس میں اللہ تعالیٰ مجھے آزما رہا ہے. میں تھک گئی ہوں, میں پریشان ہو گئی ہوں, میں برداشت کر کے اب بہت تھک گئی ہوں. یہ بھی میں نے بہت دفعہ بولا ہے شروع میں اپنی سچویشن میں کہ میں جب سے جو ہے وہ ہوش سنبھالا ہے, میں اپنے آپ کے ساتھ پرابلمس ہی کیوں دیکھ رہی ہوں, چاہے وہ کریئر کو لے کر ہو, چاہے وہ پرسنل لائف کو لے کر ہو, میں ہمیشہ پرابلمس کیوں دیکھ رہی ہوں. یہ سوال بھی ہم لوگ اکثر کر رہے ہوتے ہیں, اور بہت سے لوگوں کے ساتھ یہ سچویشنز رہی ہیں. لیکن کیونکہ تم میں وہ ہمت تھی, تم میں وہ جذبہ تھا, تم میں وہ صبر تھا, تم میں وہ حوصلہ تھا کہ تم وہ سب کچھ فیس کر سکو. اور تمہارا ٹائم سیم تو نہیں رہا نا. تم نے اگر وہاں پر کہیں پر اپنی لائف میں جو ہے وہ ایک سیٹ بیک فیل کیا, تم نے ایک کمی فیل کی, تو تمہیں اللہ تعالیٰ نے کہیں اور بہت کچھ بھی تو نوازا تھا نا. لیکن تم اس وقت وہ نہیں دیکھ پا رہے تھے, تم وہ دیکھنے سے قاصر تھے, کیونکہ تمہیں صرف اور صرف تمہارا فوکس کیا تھا, یہ کمی ہے, یہ کمی ہے, یہ کمی ہے, یہ کمی ہے, یہ کمی ہے. تم دیکھ ہی نہیں رہتے اللہ تعالیٰ اور کیا کر رہا ہے, اور اچھا کیا کر رہا ہے. ابھی میری لائف میں, اور میں کمپیریزنس پہ جاؤں تو ابھی میری فیڈ جو ہے وہ انسٹاگرام پہ, فیس بک پہ بھری ہوئی ہے کہ ماشاءاللہ سب اپنی فیملی فوٹوز لگا رہے ہیں, سب کے فادرز ان کے ساتھ ہیں, یا سب کی فیملیز کمپلیٹ ہے. اب اگر میں اس کمی کو لے کر بیٹھ جاؤں کہ یار میرے بچوں کا باپ نہیں ہے ان کے ساتھ, یا ان کا بچوں کے ساتھ باپ نہیں ہوتا, اس سچویشن میں نہیں ہوتا, اس جگہ پر نہیں ہوتا, اس جگہ پر نہیں ہوتا, تو میں تو صرف اسی پر فوکس کری ہوں نا. لیکن میں اور کیا فوکس نہیں کر پاؤں گی کہ اللہ تعالیٰ مجھے کتنی ہمت دے رہا ہے کہ میں یہ سب کام کر پا رہی ہوں. اللہ تعالیٰ مجھے کتنی زیادہ جو ہے وہ اس سے نواز رہا ہے, ہمت سے, طاقت سے, اپنے جذبے سے, کہ میں یہ سب کچھ کر پا رہی ہوں اور بہت اچھی طرح کر پا رہی ہوں. الحمدللہ میرے بچے اچھا کھا پی رہے ہیں, اچھا اللہ تعالیٰ پالنے کی ہمت دے رہا ہے, طاقت دے رہا ہے, سہولتیں دے رہا ہے. تو اس سے بہتر میں اور کیا ہو سکتا ہے میرے لیے. اور میں اس کو اگر نیگلیکٹ کر دوں اور صرف اسی کمی کے پیچھے لگ جاؤں کہ باپ نہیں ہے, باپ نہیں ہے, باپ نہیں, تو میں تو ڈپریسڈ ہی رہوں گی اور میں اچھی طرح دیکھوں گی نہیں. اسی سچویشن میں اگر میں نے اپنے اچھے پوائنٹس دیکھنا شروع کر دیے, اچھے اسپیکٹس آف لائف دیکھنا شروع کر دیے, میری لائف سنور جائے گی, میں لائف میں انتہائی خوش رہنے لگوں گی, میں جو ہے سکون میں آ جاؤں گی. اور جب وہ سکون آ جائے گا تو obviously وہ فیس پر بھی شو ہوگا, وہ ہر بات میں بھی شو ہوگا, وہ ہر چیز میں بھی شو ہوگا. تو جہاں بھی اگر ایسا فیل ہونے لگے کہ لائف میں کوئی کمی, تو دیکھو اللہ نواز کہاں رہا ہے. اللہ تعالیٰ ہر جگہ سے, ہر پوائنٹ سے جو ہے وہ مشکلات نہیں دے رہا ہوتا, ہر جگہ سے کمی نہیں چھوڑی ہوتی اللہ تعالیٰ نے. اللہ تعالیٰ ایک جگہ کمی کرتا ہے نا, تو اللہ تعالیٰ دوسری جگہ بہت بہتر کر رہا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے میرے بچوں کے اوپر اگر ان کا باپ نہیں, تو اللہ تعالیٰ نے میرے سر پر ایسا باپ دیا ہوا ہے کہ وہ میرے بچوں کے لیے بھی باپ سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو اور وہ ہے باپ سے زیادہ امپورٹنٹ کیونکہ انہوں نے دیکھا ہے ہر ایک, ان کا چلنا, ان کا اٹھنا, ان کا بیٹھنا, دونوں بیٹوں کا میرا, کہ انہوں نے جب چلنا اسٹارٹ کیا میرے بابا ہی ان کے پاس تھے, جب انہوں نے بولنا اسٹارٹ کیا میرے بابا ان کے پاس تھے. تو انہوں نے, ان کے پاس وہ چیز ہے. اور اللہ تعالیٰ نے بہت بڑی چیز نوازی کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس ساتھ سے نوازا ہوا تھا جب مجھے بہت ضرورت تھی. تو اللہ تعالیٰ نے مجھے پاکستان میں اپنے ماں باپ کے پاس ہی رکھا ہوا تھا کہ سروبا اسٹیبل ہو جاؤ, سروبا ہیل ہو جاؤ, اس کے بعد جو ہے وہ ادھر سے بھی نکالوں گا, لیکن تب تک تمہارا بھی ہیلنگ پیریڈ ہے. میں نے جو اپنا ہیلنگ پیریڈ ہے
میں نے پاکستان میں گزارا ہے. آپ لوگوں کے بہت سے میسیجز آتے ہیں, اس میں آپ لوگ یہ بولتے ہو آپ تو کینیڈا میں ہونا, اس لیے آپ کے لیے باتیں کرنا آسان ہے. پاکستان میں زندگی بہت مشکل ہے, پاکستان انڈیا میں زندگی بہت مشکل ہے, یہاں پر ایسا نہیں ہوتا اور یہاں پر ویسا نہیں ہوتا. لیکن میرے 1.5 سال ڈیورس کے فوراً بعد کا وہ پاکستان میں گزرا ہے, اور میں نے وہی ٹائم وہی انہی لوگوں کے جو بہت باتیں بناتے ہیں آپ کے بارے میں, انہی لوگوں کے ساتھ گزارا ہے, اور میں نے یہ دیکھا ہے, اور میں نے وہیں پر ہیل ہوئی ہوں, اور پھر میں یہاں پر آئی ہوں. پوری طرح ہیل ہونے کے بعد میں کینیڈا آئی ہوں, اور اب میں ڈفرینٹ کام کر رہی ہوں. میں اپنے آپ ہیلنگ کا کام نہیں کر رہی ہوں, ہیل میں ہوں, اس ٹراما سے میں ہیلڈ ہوں. باقی جو روز کی بیسس پہ چیزیں آتی ہیں نا, میری تھنکنگ پروسیس ہی چینج ہو گیا ہے. اب مجھے ہیلنگ کی ضرورت ہی اس طرح سے نہیں ہے کہ میں ڈپریشن میں جا رہی ہوں. میں ڈپریشن میں جائیں نہیں ہوں, کیونکہ میرے پاس بہت بڑی ایک نعمت ہے, وہ ہے اللہ تعالیٰ کی. میں ان سے بات کر سکتی ہوں, میں نماز میں رو سکتی ہوں, میں نماز میں ان کو اپنا دکھ درد بتا سکتی ہوں, اور وہ میری مدد کرتے ہیں. آئی ہوپ آپ لوگوں کو اس ویڈیو سے بہت ہیلپ ہوئی ہوگی, اور آپ کا تھنکنگ پروسیس جو ہے وہ چینج ہوا ہوگا ٹوورڈز یور لائف, ٹوورڈز یور پرابلمس, ٹوورڈز یور ہارڈشپس. اینڈ آئی نو ایوری ون از فیسنگ سو مچ. کیا ہم اگر دوسرے کی پریشانی سنتے ہیں تو ہمیں اپنی پریشانی کچھ نہیں لگتی, لیکن ہمیں اس کے حساب سے کام بھی کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ بہت مہربان ہے, بہت رحمان ہے, بہت کریم ہے, اور وہ کرم کر رہا ہے, وہ رحم کر رہا ہے, وہ مہربانیاں بھی دے کر رہا ہے. تو بس سمجھو, دیکھو, سوچو, اور لائف بہت اچھی ہو جائے گی, لائف بہت حسین ہو جائے گی جب خود کو جو ہے وہ کمیوں سے نکال کر نعمتوں کی طرف اور رحمتوں کی طرف اور اللہ تعالیٰ کی عطا کی طرف لے آؤ گے کہ اس نے کیا کیا عطا کیا ہوگا. خیر, I hope this video will help you in so many ways, and do subscribe, comment and share. Take care. Allah Hafiz.